बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप खुश व खुर्रम होंगे। अल्लाह आपको हमेशा ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाबी अता करे, खुश व खुर्रम रखे, आमीन। आपके सामने है जी बोर्ड। हमारा आज का मौजूद साले दवम उर्दू, एक अहम मजमून हुब्बुल वतनी या हुब्बुल वतन। अगर आप पहली मर्तबा मजमून का लेक्चर देख रहे हैं तो इब्तदाई लेक्चर समाअत कर लीजिएगा, जिसमें मजमून का तरीक़ाकार बताया गया है कि किस तरह से आपको 8 से 10 सफ़ात पर मजमून तहरीर करना होता है। पैराग्राफ बनाने होते हैं, अहम निकात हाईलाइट करने होते हैं, लेकिन हेडिंग्स नहीं बनानी होती। ये सिर्फ आपको समझाने के लिए हेडिंग्स बनी हुई हैं। तो शुरू करते हैं जी बाकायदा। हुब्बुल वतनी पहले इब्तदाइया होता है 1-1.5 सफ़ात का, फिर नफ्से मजमून, हम बात को फैलाते हैं, और फिर इख्तितामिया। जी, हुब्बुल वतनी हम बराह रास्त डायरेक्ट मजमून नहीं शुरू करते, पहले ज़रा तारुफ होता है। तो पहले हम देखते हैं वतन होता क्या है, वतन से मुराद क्या है। देखिए, वतन अफराद के रहने का एक ऐसा इलाका जहां वो मुस्तकिल तौर पर एक कौम के तौर पर आबाद हो। दोबारा समझ लीजिए, एक ऐसा इलाका, एक ऐसा मखसूस इलाका जहां अफराद मुस्तकिल तौर पर एक कौम के तौर पर आबाद हो, उसको हम वतन कहेंगे। आप जिस तरह कंट्री कह लें, मुल्क कह लें। हुब क्या होती है? हुब कहते हैं मोहब्बत को, जिसको हम चाहें, जिससे हुब करें। अल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, तो वहां से अल्लाह खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद फरमाता है। तो जिसको हम पसंद करें, जिससे मोहब्बत करें, जिसको चाहें, उसको हुब कहेंगे। तो फिर देखिए हुब्बुल वतनी क्या हुआ। हुब्बुल वतनी से मुराद होगा वतन से मोहब्बत, अपनी मट्टी से मोहब्बत, अपनी धरती से मोहब्बत, उस इलाके से मोहब्बत जहां हम बैसियत कौम आबाद है। इसको कहेंगे हुब्बुल वतनी। हुब्बुल वतनी के तकाजे क्या हैं कि जिस जगह पर हम आबाद हैं, जिस वतन में आबाद हैं, उस वतन को अपना घर समझें। जिस तरह हम अपने घर की तामीर और तरक्की के लिए, खूबसूरती के लिए तमाम उम्र कोशा रहते हैं, वतन भी हमारा घर है, वैसे ही वतन की तामीर और तरक्की में भी अपना किरदार अदा करें। मैं ये देखूं, मैं अपने मुल्क की, अपने वतन की बेहतरी के लिए क्या कर सकता हूं, मैं ऐसा क्या किरदार अदा करूं कि मेरे मुल्क का परचम दुनिया में सरबुलंद हो। तो उसके लिए जिस तरह हम अपनी ज़ाती तरक्की के लिए काफिश करते हैं, कोशिश करते हैं, वैसे ही वतन की तामीर और तरक्की के लिए भी हम अपना मस्बत और भरपूर किरदार अदा करें। इसको कहेंगे हुब्बुल वतनी के तकाज़े। ये तो मुख्तसर सा तारुफ था, इब्तदाइया। अब बढ़ते हैं नफ्से मजमून की तरफ। बाकायदा मजमून शुरू करते हैं। फितरत इंसानी, ये इंसान की फितरत है कि वो जिस इलाके से रहता है, में रहता है, जिस जगह रहता है, मुस्तकिल तौर पर रहता है, उससे, उस जगह से, जन्मभूमि से, उस इलाके से मोहब्बत होती है। अब देखिए, पाकिस्तान तो हमारा मुल्क है ही। मैं आपको समझाने के लिए अर्ज करता हूं। आप कहीं शुमाली इलाके जात मरी या कहीं भी घूमने फिरने जाते हैं अगर चंद दिनों के लिए, तो आप एक होटल के कमरे में 3-4 दिन कयाम करते हैं सिर्फ। लेकिन 3-4 दिन बाद जब आप होटल छोड़ रहे होते हैं, तो आप मुड़ के एक दफा कमरे को देखते जरूर है कि ये वो कमरा है जहां हम 3-4 दिन रहे। तो 3-4 दिन में भी उस जगह से एक उन्स पैदा हो जाता है। तो वतन का जहां पैदा हुए, बले, पढ़े, जवान हुए, उम्र गुजारी, तो उससे मोहब्बत, अपनी धरती से मोहब्बत, अपने वतन से मोहब्बत, मिट्टी से मोहब्बत यकीनन फितरत इंसानी है। ये उसकी सरिश्त में है कि अपने वतन की मिट्टी से मोहब्बत करता है। यहां आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक और पाकिस्तानी कानून के मुताबिक भी, आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाते हैं तो आप कुछ भी ले जा सकते हैं। उस पर अगर आप कस्टम पे करते हैं, कानून के मुताबिक कोई चीज़ भी ले जा सकते हैं, लेकिन मट्टी नहीं ले जाई जा सकती।
آپ اپنے وطن کی مٹی کو دوسرے ملک نہیں لے جا سکتے. مٹی سے مراد وطن سمجھا جاتا ہے. آپ کچھ بھی لے جا سکتے ہیں لیکن مٹی، ایک ملک کی مٹی کو دوسرے ملک لے جانے کی قانوناً اجازت نہیں ہوتی. پاکستان کی مٹی باہر نہیں جا سکتی. مگر ایک اور آپ کو خوبصورت بات بتاؤں، الحمدللہ سعودی عرب میں جہاں حج کے دنوں میں حاجی قیام کرتے ہیں تو وہاں پہلے درخت نہیں تھے، کھلا آسمان ہوتا ہے جہاں رات گزارنی ہوتی ہے. تو وہاں پاکستان کی حکومت کی اسپیشل خاص طور پر پاکستان کی مٹی گئی. وہ پاکستانی کی مٹی ہے کیونکہ وہاں تو درخت نہیں پیدا ہو سکتے تھے. اس مٹی میں درخت لگائے گئے تاکہ حجاج جب قیام کریں تو درختوں کا سایہ ہو. تو یہ ایک مستثنیات ایکسیپشن ہے کہ وہاں مٹی موجود ہے پاکستان کی سرزمین عرب پر، ورنہ قانون یہی ہے، اصول یہی ہے کہ مٹی کو باہر نہیں لے جایا جا سکتا. عصبیت کی بنیاد، عصبیت جسے پریجوڈس یا پریجوڈائس ہونا بھی کہتے ہیں، اس کی بنیاد بھی وطن ہے. عصبیت کیا ہے؟ پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ اپنی چیز کو دوسروں کی چیز پر ترجیح دینا. یعنی اگر میری زبان پنجابی ہے تو میرے کو پنجابی زبان سب سے اچھی ہے، باقی زبانیں ساری فضول ہیں یا پنجابی کے ہم پلہ نہیں ہیں. میں اگر لاہور سے میرا تعلق ہے تو میں کہوں لاہور تو بہترین شہر ہے اور باقی اس کے مقابلے میں کوئی شہر ہی نہیں. یعنی اپنی قوم، اپنی نسل، اپنی زبان، اپنے لباس کو دوسروں کی قوم، نسل اور لباس پر ترجیح دینا، اس کو کہتے ہیں عصبیت. یہ بیک وقت مثبت جذبہ بھی ہے، منفی جذبہ بھی ہے. حب الوطنی کے حوالے سے مجھے اپنے وطن سے محبت ہے، مجھے اپنا دیش پاکستان دنیا کے سارے دیشوں سے اچھا لگتا ہے. یہ تو عصبیت ہے، مثبت عصبیت. یعنی اپنے وطن سے محبت کرنا، اپنے وطن کی تعمیر و ترقی کے لیے کردار ادا کرنا، جانفشانی سے محنت کرنا، یہ عصبیت کا مثبت پہلو ہے کہ میری خواہش ہے کہ میرے وطن کا پرچم سر بلند رہے. لیکن اس کا منفی رخ کیا ہے؟ جس طرح سے امریکہ نے اپنے جھنڈے کو سر بلند کرنے کے لیے کئی ملکوں پر حملہ کر دیا، لاکھوں لوگوں کو تہ دیگ کر دیا گیا، شہید کر دیا، قتل کر دیا گیا. کس لیے؟ تاکہ ہمارا جھنڈا سر بلند رہے. یعنی اپنے وطن سے اس طرح کی محبت جو دوسرے وطنوں کے لیے تباہی اور بربادی کا باعث ہو، تو وہ عصبیت کی منفی رخ ہے. لیکن عصبیت کا مثبت رخ بہرحال یہی ہے کہ ہر انسان اپنے وطن کی تعمیر و ترقی کے لیے کردار ادا کرتا ہے. ہم میں عصبیت کا یہ مثبت پہلو ہونا چاہیے. قوموں کے عروج و زوال کا سبب بڑی سمپل سی بات ہے. کن قوموں نے ترقی کی؟ جن کے افراد نے اپنے وطن سے محبت کی، جن کے افراد نے اپنے وطن کی تعمیر و ترقی کے لیے کردار ادا کیا، وہ قومیں، وہ نسلیں آگے نکل گئیں. اور جنہوں نے وطن سے محبت نہیں کی یا صرف زبانی کلامی محبت کی، محبت کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا، وہ قومیں صفحہ ہستی سے مٹ گئیں، نیست و نابود ہو گئیں، برباد ہو گئیں. تو وطن سے محبت ایک بنیاد ہوتی ہے وطن کو آگے لے جانے کی، وطن کی ترقی کی. میں ہر مضمون میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ یہ جتنے پوائنٹس لکھے ہوئے ہیں یہ دراصل پیراگراف ہے. آپ نے مضمون کو رٹا نہیں مارنا، صرف ان پوائنٹس کو سمجھنا ہے، اپنے لفظوں میں لکھنا ہے. آپ کو ایک صفحے پر 2-3 پیراگراف بنانے ہوتے ہیں. ہر پوائنٹ کو اگر ایک پیراگراف سمجھ لیں تو یہ آپ کے سامنے 10-15 صفات کا مواد موجود ہے، جبکہ امتحان میں صرف آپ کو 8 سے 10 صفحات لکھنے ہوتے ہیں. جی آگے بڑھتے ہیں. جی بڑی اہم بات، وطنیت کا مغربی تصور. دیکھیں، وطن کا مغرب میں، اہل مغرب میں تصور کچھ اور ہے، اسلام میں وطن کا تصور کچھ اور ہے. یہ آپ کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے. وطن کا مغربی تصور کیا ہے کہ ایک مخصوص علاقے کے رہنے والے لوگ ایک وطن کہلاتے ہیں. جس طرح میں نے آپ کو شروع میں عرض کی کہ وہ مخصوص خطہ، وہ مخصوص علاقہ جہاں افراد آباد ہوں، اس کو وطن کہیں گے. یعنی آپ یہ کہیں کہ یہ وطن کا جغرافیائی تصور ہے کہ ایک پرٹیکولر ٹیریٹری میں، مخصوص علاقے میں رہنے والے ایک وطن ہے. وطن کا مغربی تصور جغرافیائی حدود سے جڑا ہوا ہے. مخصوص جغرافیائی حدود میں رہنے والے لوگ ایک قوم کہلاتے ہیں اور وہ ایک وطن، وہ جگہ ایک وطن کہلاتی ہے. مگر
وطنیت کا اسلامی تصور بڑا وسیع ہے۔ اسلام میں ایسا نہیں ہے کہ ایک مخصوص علاقے کے رہنے والے ایک وطن کہلائیں، بلکہ اسلام میں وطنیت کا تصور، یاد رکھیے، جغرافیائی حدود سے بالاتر ہے۔ اسلام میں ایسا نہیں ہے کہ ایک علاقے کے رہنے والا ایک وطن ہے، بلکہ اسلام میں یہ ہے کہ مسلمان دنیا کے کسی بھی خطے میں آباد ہوں وہ مسلم قوم کا فرد ہوں گے۔ اس کو آپ وطنیت کا تصور بھی کہہ سکتے ہیں، قومیت کا تصور بھی۔ آپ قوم سے سمجھیں تو آپ کو زیادہ آسانی سمجھ آئے گی کہ قومیت کا اسلامی تصور کیا ہے، کہ مسلمان دنیا کے کسی خطے میں بھی آباد ہوں تو وہ مسلم قوم کا فرد ہیں، یعنی قوم کا اسلامی تصور جغرافیائی حدود سے بالاتر ہے۔ اور ظاہر ہے اگر تمام دنیا کے مسلمان ایک قوم ہیں تو اس کا کیا مطلب بنے گا کہ تمام روئے زمین مسلمانوں کا وطن ہے۔ بڑا مشہور واقعہ آپ نے یقیناً سنا ہوگا کہ جب طارق بن زیاد رحمۃ اللہ علیہ نے کشتیاں جلا دیں تو کچھ کمانڈرز نے کہا کہ یہ کوئی دانش مندی نہیں تھی، ہمیں واپسی کا راستہ رکھنا چاہیے تھا، کشتیوں کا ایک پل بنا ہوا تھا واپسی کے لیے، یہ ہم غیروں کی سرزمین میں ہیں، اگر خدا نہ خواستہ ہار گئے تو یہ ہمارا علاقہ تو نہیں، ہمارا وطن تو نہیں، کیا کریں گے؟ طارق بن زیاد نے جوش سے تلوار نکالی اور زمین میں گھونپ دی اور کہا کہ یہ زمین کس کی ہے؟ انہوں نے کہا جی اللہ کی ہے۔ تو انہوں نے کہا ہم بھی اللہ کے ہیں، اس کا مطلب یہ وطن ہمارا ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ غیروں کا وطن ہے، اغیار کا وطن ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ وطنیت کا مغربی اور اسلامی تصور میں کیا فرق ہے۔ یہی تصور حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا۔ آپ سب جانتے ہیں حضرت اقبال کی شاعری کے مختلف ادوار ہیں۔ جب وہ یورپ میں نہیں گئے تھے، وہ شاعری کا ابتدائی دور ہے، وہ اور طرح کا ہے، لیکن یورپ سے واپسی کے بعد حضرت اقبال کے رجحانات میں بہت تبدیلی ہوئی۔ مغرب کے سفر سے پہلے حضرت اقبال بھی وطنیت کا مغربی تصور سمجھتے تھے، یعنی ایک علاقے میں رہنے والے قوم ہیں، لیکن سفر یورپ سے واپسی پر ان کا وطنیت کا تصور تبدیل ہو گیا۔ وہ سمجھ گئے کہ ایک علاقے کے رہنے والے قوم نہیں ہے، بلکہ مسلمان دنیا کے جس خطے میں بھی ہیں وہ مسلم قوم کا فرد ہیں۔ یہ وضاحت کے لیے آپ حضرت اقبال کے اشعار دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ شروع میں سفر یورپ سے پہلے حضرت اقبال کیا فرماتے ہیں، اس وقت کا قومی نغمہ، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی، یہ ہے وطن ہمارا۔ پہلے یہ تصور تھا، لیکن سفر یورپ کے بعد حضرت اقبال کا وطنیت کا تصور تبدیل ہو گیا، انہوں نے ختم کر دیا اس بات کو، اور اب وہ فرماتے ہیں چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم میں ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ یہ آپ دیکھیں، یعنی پہلا یہ مغربی تصور تھا جو حضرت اقبال نے اپنایا، لیکن بعد میں حضرت اقبال نے اپنے تصور کو تبدیل کر لیا۔ یہ ہے وطنیت کا اسلامی تصور۔ حضرت اقبال بعد میں فرمایا انہوں نے کہ یہ بڑا گمراہ کن تصور ہے کہ ایک وطن کو ایک مخصوص علاقے کے ساتھ مشروط کر دیا جائے۔ فرماتے ہیں ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ ملت کا کفن ہے۔ پیرہن لباس کہ یعنی یہ تازہ خدا، یعنی جو لوگوں نے ایک گمراہ کے لیے فرضی خدا نعوذ باللہ بنا لیے، ان میں ایک خدا وطن بھی ہے، اور اس خدا کو ماننے کا مطلب گمراہی ہے۔ اسلام میں وطن کا تصور جغرافی حدود سے بالاتر ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ آپ کو حب الوطنی میں بھی کام دیں گے یہ نکات، اور اگر آپ کو آتا ہے میرا مضمون میرا پسندیدہ شاعر، تو وہاں بھی آپ نے تفصیل سے حضرت اقبال کے تصور وطنیت کو بیان کرنا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، ہمارے رہنما، ہمارے اکابرین حضرت سید احمد بریلوی شہید رحمۃ اللہ علیہ، شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ، سر سید احمد خان رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے وطن کے لیے کیا کیا قربانیاں نہیں دیں، اپنی تمام زندگی، تمام سرمایہ، تمام دولت، تمام قوت، تمام طاقت وقف کر دی اپنے
وطن کے لیے، اپنے ملک کے لیے ہمارے رہنما، ہمارے لیڈر، ہم نے انہی کی تقلید کرنی ہے، ان سے سیکھنا ہے کہ اپنے وطن کے لیے کوششیں کس حد تک کرنی چاہیے۔ یہ آپ جانتے ہیں انگریزوں کی حکومت تھی، انہوں نے مسلمانوں کے لیے جداگانہ وطن کے لیے قربانیاں دیں، اپنی ساری زندگی کو وقف کر دیا۔ یہ آپ خوبصورت مثال دیں گے حب الوطنی کے حوالے سے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، حب الوطنی کا امتحان۔ دیکھیے، وطن سے محبت کا دعویٰ تو ہم سب کرتے ہیں، لیکن امتحان کب ہوتا ہے کہ کیا اس کے لیے عملی طور پر بھی ہم نے کچھ کیا یا صرف زبانی جمع خرچ ہے؟ زبانی تو ہر شخص محبت کا اظہار کرتا ہے۔ مجھے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھنا ہے، آپ کو اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھنا ہے کہ وطن کی تعمیر و ترقی کے لیے ہم نے کیا کیا، میرا کیا کردار ہے، کیا میں ملک و قوم کو آگے بڑھانے میں، ترقی میں ممد و معاون ہوں یا اس دھرتی پر محض ایک بوجھ بنا ہوا ہوں۔ مجھے اپنا احتساب خود کرنا ہے، مجھے اپنے آپ کو خود دیکھنا ہے، اپنا امتحان خود لینا ہے کہ ملک کی تعمیر و ترقی میں میرا کس قدر کردار ہے اور کس قدر کردار ہو سکتا تھا اگر میں کوشش کرتا، تو جو میں ابھی تک نہیں کر رہا۔ یہ ہمیں خود احتسابی خود کرنی ہوگی۔ عزیز طلبہ، اس لیے بھی ضروری ہے کہ پاکستان کے مخصوص معروضی حالات ہیں۔ ہم بڑا اہم خطہ ہے پاکستان، آپ سب جانتے ہیں دنیا میں 7 ایٹمی طاقتیں ہیں، پوری دنیا میں جہاں 300 سے زیادہ ممالک ہیں، صرف 7 ایٹمی طاقتیں ہیں۔ ان 7 میں سے 4 ایک ہی خطے میں ہیں۔ پاکستان کا ہمسایہ بھارت، پاکستان کا ہمسایہ چین، پاکستان کا ہمسایہ روس، اور پاکستان، چین، روس، پاکستان، بھارت، 4 ایٹمی طاقتیں ایک ہی خطے میں ہیں، چاروں ہمسایہ ممالک ہیں۔ اور اس کے علاوہ پوری دنیا میں 3 ایٹمی طاقتیں ہیں۔ تو یہ پاکستان کی ایک اہمیت ہے کہ پاکستان ایک ایسے خطے میں واقع ہے جہاں 3 طرف ایٹمی ممالک ہیں اور ایک طرف سمندر ہے، اور پاکستان خود بھی ایٹمی طاقت ہے۔ اور پھر خاص طور پہ یہ بات کہ ہم دشمن سے گھرے ہوئے ہیں۔ ہمارے ایک طرف ہمسایہ ملک بھارت، جس نے بدقسمتی سے آج تک ہمیں دل سے تسلیم نہیں کیا۔ بھارت ہمیشہ درپہرا اس بات کا کہ پاکستان کے وجود کو ختم کیا جائے۔ 1971 کے سانحہ مشرقی پاکستان میں بھی یقیناً بھارت کا ہاتھ تھا۔ تو پاکستان ایک ایسی جگہ پہ ہے جہاں ایک طرف دشمن ملک بھی ہے اور دوسری طرف ہم ایٹمی طاقتوں میں گھرے ہوئے ہیں۔ یہاں عزیز طلبہ، میں ایک بڑی اہم بات کرنا چاہوں۔ میرے اس چینل پر بہت سے طالبات ہندوستان سے، بھارت سے بھی ہیں، ان کے میسیج اور پیغامات بھی آتے ہیں، وہ اپنی رائے کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ تو میں ذاتی طور پہ بھی یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان بھارت کے عوام میں کوئی دشمنی نہیں ہے۔ پاکستان کے عوام کی طرف سے میں اپنے بھارتی بھائیوں کو، بہنوں کو پیغام دینا چاہوں گا، ہم اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں بھارت کے ساتھ۔ دیکھیں، آپ پڑوسی بدل نہیں سکتے، اور میرا خیال ہے بھارت میں بھی ایسا ہی ہے، مگر یہ ہمارے پاکستانی حکمرانوں کے، بھارتی حکمرانوں کے مفادات ہیں کہ 2 ملک لڑتے مرتے رہیں، اور ان 2 ملکوں کے پیچھے بڑی طاقتوں کے مفادات ہیں جو پاکستان اور بھارت کو اسلحہ بیچتے ہیں۔ اگر پاکستان بھارت دوستی کر لیں تو یہ تو 2 بڑے ملک ہیں اسلحہ کی خریداری کے۔ ہمیں اس بین الاقوامی سازش کو سمجھنا ہوگا، آپس میں تعلقات کو بہتر کرنا ہوگا۔ لیکن فی الحال صورتحال تو یہی ہے کہ پاکستان اپنے بجٹ کا بہت بڑا حصہ فوج پر اور دفاع کے سامان پر خرچ کرتا ہے بھارت کے خلاف، اور بھارت اپنی تمام تر غربت کے باوجود بجٹ کا بڑا حصہ خرچ کرتا ہے فوجی ساز و سامان پر پاکستان کے خلاف۔ بہرحال موجودہ صورتحال میں ہمیں اپنی نظریاتی حدوں کا تحفظ بھی کرنا ہے، نظریاتی حدوں کا کہہ لیں یا نظریاتی سرحدوں کا کہہ لیں۔ پاکستان، آپ سب جانتے ہیں، دنیا کا پہلا نظریاتی ملک جو کسی نظریے کی بنیاد پر وجود میں آیا۔ یاد رکھیں، جو نظریاتی ملک ہوتا ہے وہ اس وقت تک ہی قائم رہتا ہے جب تک اس کا نظریہ زندہ رہے۔ جب کوئی قوم اپنے نظریے کو بھلا دیتی ہے تو قوم مٹا دی جاتی ہے۔ تو ہمارے حب الوطنی کا تقاضا یہ بھی ہے کہ نظریاتی بنیادوں کو زندہ رکھیں، یہ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان کس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا، اور حب الوطنی یہی ہے کہ اس مقصد کے حصول کے لیے سرگرداں رہیں اور کوشاں رہیں۔
मकसद क्या था कि हम सिर्फ ज़मीन का एक टुकड़ा हासिल नहीं करना चाहते थे, हम बकौल हज़रत कायद आज़म एक ऐसी लेबॉरेटरी हासिल करना चाहते थे जहां इस्लाम के असूलों को अमली तौर पर आजमा कर दुनिया के सामने पेश कर सकें। तो हमारी नजरियाती हदें क्या हैं? हमने अच्छा मुसलमान बनना है, अच्छा पाकिस्तानी बनना है, यही हुब्बुल वतनी का तकाजा है। पाकिस्तान भारत समरवेट्स की अब तक 2 बड़ी जंगें हो चुकी। 1965 की जंग में जब भारत ने अचानक पाकिस्तान पर हमला किया तो ये हुब्बुल वतनी ही थी जो उन पाकिस्तान ये जंग जीत पाया। इसमें फौज का यकीनन अहम किरदार था, मगर फौज के साथ साथ आवाम का जज्बा हुब्बुल वतनी था। आवाम ने भरपूर साथ दिया अपने मुल्क की फौज का, जिसकी वजह से पाकिस्तान ये जंग जीत गया और दुश्मन अपने अज़ाम में नाकाम रहा। वो पाकिस्तान पर कब्जा करने आए थे, पाकिस्तान की आज़ादी को सल्ब करने आए थे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। हुब्बुल वतनी का तकाजा ये है कि आज भी 1965 के जज्बे को जिंदा किया जाए। मगर दूसरी तरफ देखें, 1971 की जंग में पाकिस्तान की फौज को शिकस्त हुई। उसकी वजह भी यही थी कि 1971 की जंग जब लड़ी गई तो वो मशरकी पाकिस्तान में लड़ी गई थी। वहां के आवाम ने उस तरह से जज्बा हुब्बुल वतनी का मुजाहरा नहीं किया। यानी जिस तरह 65 की जंग में आवाम ने फौज का भरपूर साथ दिया था मगरबी पाकिस्तान में, 1971 की जंग में मशरकी पाकिस्तान की आवाम ने उस तरह से फौज का साथ नहीं दिया। इसलिए हम वो जंग हार गए और पाकिस्तान का एक टुकड़ा हमसे अलग होकर मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। तो एक बड़ा खूबसूरत सबक है हुब्बुल वतनी का कि जब आप वतन से मोहब्बत करते हैं, अपनी फौज से मोहब्बत करते हैं तो जंग जीत जाते हैं, वरना जंग हार जाते हैं। ये बहुत बड़ा सबक है तारीख का हमारे लिए। मगर एक बात, बड़ी खूबसूरत बात मैंने कहीं पढ़ी। देखिए, हम तारीख क्यों पढ़ते हैं? मैंने भी आपको तारीखी हवाले दिए सालों के। हम तारीख क्यों पढ़ते हैं या तारीख क्यों पढ़ाई जाती है? ताकि हम तारीख से इबरत हासिल करें। मगर तारीख का सबसे बड़ा सबक यही है कि आज तक किसी ने तारीख से सबक नहीं सीखा। अल्लाह करे कि हम अपनी तारीख से सबक हासिल कर सकें। जी आगे बढ़ते हैं। जी, इत्तेहाद और यगानियत की ज़रूरत हुब्बुल वतनी का तकाजा है। मुत्तहिद रहें, रंग, नस्ल, कौम, इलाकाई तसुबात को बालातर रखें, क्योंकि आप जानते हैं पाकिस्तान एक ऐसा खित्ता है जहाँ मुख्तलिफ तहजीबों के मुख्तलिफ ज़बान बोलने वाले अफराद मौजूद हैं। अगर हम पंजाबी, सिंधी, बलोची, पख्तून बनकर सोचेंगे तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकेगा, तबाह बर्बाद होगा। जिस तरह से हमने देखा 71 की जंग में एक बहुत बड़ा सानिया मशरकी पाकिस्तान हुआ। हमें पाकिस्तानी बनकर सोचना है, पंजाबी, सिंधी, बलोची, पख्तून बनकर नहीं सोचना। यानी ज़ाती मफादात को, सूबाई मफादात को कुर्बान करना है कौमी मफादात पर। हमें कौमी मफादात देखने होंगे। अगर ज़ाती मफादात, इलाकाई मफादात और सूबे के मफादात देखें तो बात नहीं बनेगी। जरूरत है इत्तेहाद और यगानियत की। एक और पॉइंट समझे, मजहब का हुब्बुल वतनी से ताल्लुक। देखिए, बज़ाहिर तो मजहब का ताल्लुक नहीं लगता। यानी आप यूं समझें कि अगर एक शख्स मुल्क से मोहब्बत नहीं करता तो वो दायरा इस्लाम से खारिज नहीं होगा। इसकी बेहतरीन मिसाल मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, बहुत बड़े आलिम दीन है, मोहतरम है। वो मुस्लिम लीग और पाकिस्तान के खिलाफ थे, कांग्रेस के और गांधी के हामी थे। अब देखिए, वो भले पाकिस्तान के खिलाफ थे, लेकिन हम ये नहीं कह सकते मुसलमान नहीं थे, बहुत बड़े आलिम दीन थे। यानी ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान से मोहब्बत कोई लाजमी शर्त है। वो आलिम दीन है, बेशक वो पाकिस्तान के नज़रिए के साथ नहीं थे, कायद आज़म के नज़रिए के साथ नहीं थे, मगर इससे उनके मुसलमानों में शक नहीं पड़ता। मगर इसका दूसरा पहलू देखें कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया था। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो इस तरह से देखें तो फिर पाकिस्तान से मोहब्बत दरअसल कलमे से मोहब्बत है, इस्लाम से मोहब्बत है। क्योंकि यह मुल्क इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया था, इसलिए पाकिस्तान से मोहब्बत दरअसल इस्लाम से मोहब्बत है। यहां मैं एक दिलचस्प बात बताऊं, भारत में हिंदू मजहब सबसे बड़ा, हिंदू धर्म के तो मजहब का हिस्सा है
हिंदू धर्म दो बुनियादी चीजों पर बेस करता है, धरती माता और गौ माता। हिंदुस्तान की जमीन को अपनी मां का दर्जा देते हैं और गाय को भी मां का दर्जा देते हैं। तो हिंदू धर्म में तो बाकायदा वतन से मोहब्बत उनके धर्म का हिस्सा है। इस्लाम में अगरचा वतन से मोहब्बत धर्म का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन मैंने अभी आपसे अर्ज की कि क्योंकि ये वतन इस्लाम के नाम पे बना था, इसलिए पाकिस्तान से मोहब्बत दरअसल इस्लाम से ही मोहब्बत है। वतन से मोहब्बत किसको नहीं होती? सबको होती है। खूबसूरत मिसाल नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सरकार मदीना और हुब्बुल वतनी। आप मक्का में पैदा हुए, मक्का से बड़ी मोहब्बत करते थे, लेकिन कुफारे मक्का ने आपको मजबूर कर दिया, इस कदर अजियत जुल्म कहे सहे आप पर किए कि न सिर्फ जुल्म बल्कि इस्लाम के लिए रुकावटें बनी, मजबूर होकर आपको हिजरत करनी पड़ी मदीना पे, अपने वतन शहर को छोड़ना पड़ा। तो उस मौके पे आपने बड़े दुख से फरमाया, जब मक्के से निकल रहे थे वापस मक्के की तरफ रुख करके, ऐ मक्का, तू मुझे दुनिया के दयारों में सबसे ज्यादा अजीज है, मगर मुझे तेरे फर्जंद यहां रहने नहीं देते, इसलिए मैं तुझे छोड़ कर जा रहा हूं। यानी मोहब्बत मक्का से नबी पाक मुस्तफ़ा को, लेकिन मजबूरन जा रहे हैं। यह एक मिसाल है वतन की मोहब्बत क्या होती है। वतन की मोहब्बत आलमगीर जज्बा है। एक वतनी, मैं पाकिस्तान की बात नहीं करता, हिंदुस्तान की बात नहीं करता, इस्लाम और हिंदू मत की नहीं, जनरल बात कर रहा हूं। दुनिया के अमूमी तौर पर दुनिया के हर मुल्क के आवाम को अपने मुल्क से मोहब्बत होती है, क्योंकि इंसानी फितरियत का खासा है। और सिर्फ इंसान ही क्यों, आप नोट करें, इंसान, जानवर, चरिंद, परिंद, दरिंद, सबको अपने वतन से मोहब्बत होती है। आप देखते होंगे कि साइबेरिया के जंगलात से मुख्तलिफ तरह के परिंदे हैं जो मखसूस औकात में आते हैं, दुनिया घूमते हैं, पाकिस्तान भी आते हैं और फिर अपने वतन वापस चले जाते हैं। तो ये वो जिबली जज्बा है जो सिर्फ इंसान नहीं, जानवर, चरिंद, परिंद में भी मौजूद है। यकीनन इंसान में जज्बा बदरजा वो तो मौजूद होता है, ज्यादा मौजूद होता है। हाँ, एक फर्क जरूर है कि जानवर की मोहब्बत सिर्फ मोहब्बत की हद तक है, लेकिन इंसान अशरफुल मखलूकात भी है। वो जब वतन से मोहब्बत करता है तो सिर्फ मोहब्बत का दावा नहीं करता, बल्कि अपने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए अपना भरपूर किरदार भी अदा करता है। यानी वो सिर्फ वतन से मोहब्बत नहीं करता, मोहब्बत के तकाजों को भी पूरा करता है। अभी आपसे अर्ज की हुब्बुल वतनी, हमारा किरदार क्या है? हर लम्हे सोचें कि मैं अपने वतन के लिए क्या कर सकता हूं, मैं क्या करूं कि मेरा वतन तरक्की करे, मैं क्या करूं कि मेरे वतन का परचम सरबुलंद हो। तो मैं क्या कर सकता हूं? मैं फलाही कामों में भरपूर हिस्सा लूं, मैं कौमी तरक्की के कामों में हिस्सा लूं, मैं हर वो काम करूं जिससे भले मेरी ज़ात को फ़ायदा ना पहुंचता हो, लेकिन मेरे मुल्क को, कौम को फ़ायदा पहुंचे। मैं फ़िरका वारियत से गुरेज करूं, मैं पंजाबी, सिंधी, बलोची, पख्तून बन के ना सोचूं, मैं शिया और सुन्नी बनकर ना सोचूं, सिर्फ मुसलमान बन के सोचूं, सिर्फ पाकिस्तानी बन के सोचूं। मैं ये भी कर सकता हूं, हमारे सरमायादार तबका है कि सरमायाकारी अपने वतन में करो। हमारे यहाँ बदकिस्मती क्या है, बड़े बड़े सरमायादार पाकिस्तान से बाहर सरमायाकारी करते हैं, दूसरे मुल्कों में करते हैं, उनके पैसों का फायदा दूसरे ममालिक को हो रहा होता है, पाकिस्तान को नहीं हो रहा होता। मेरा जीना मरना, मेरी जिंदगी मौत पाकिस्तान के साथ है, तो मेरी सारी सरमायाकारी जायदाद भी पाकिस्तान में हो। मैं अपने ही वतन की खिदमत करूं, अगर नौकरी करूं तो अपने मुल्क करूं, कारोबार करूं तो अपने मुल्क करूं। आप सब जानते हैं हमारी बदकिस्मती है, हमारे काबिल तरीन डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और हुनरमंद दूसरे मुल्कों में जाकर काम कर रहे हैं और दूसरे ममालिक को फायदा पहुंचा रहे हैं। कहा जा सकता है कि पाकिस्तान में उतनी तनख्वाहें नहीं मिलती, हालात बेहतर नहीं। अल्लाह करे कि हालात वो हों कि वो अपने मुल्क की खिदमत करें, दूसरों की खिदमत ना करें। यह हुब्बुल वतनी का एक तकाजा होता है। आगे चलें जी। पाकिस्तान मेरा घर है, जिस तरह मैं अपने घर के लिए कोशिश करता हूं, अपने बड़े घर मुल्क के लिए भी कोशिश करूं, अपने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए कोशिश करूं। अल्लाह ने मुझे जो भी सलाहियतें दी हैं उनका बेहतरीन इस्तेमाल करूं। किसके लिए? अपनी ज़ात के लिए ही नहीं, मुल्क को, कौम के लिए भी।
کیونکہ ذاتی اور قومی ترقی لازم ملزوم ہے. میرا ملک ترقی کرے گا تو میں ترقی کروں گا، میں ترقی کروں گا تو میرا ملک ترقی کرے گا. یہ تقاضا ہے حب الوطنی کا. بات طویل ہو گئی جی. بات کو اب ہم اختتام کی طرف لے کے جاتے ہیں. اختتامیہ کیا ہوگا؟ قومی ترقی کے بغیر ذاتی ترقی ناممکن. میں کہوں میری ذات ترقی کرتی رہے تو ایسا نہیں ہو سکتا. جب تک میں ملک کی قوم ترقی کے لیے، قوم کی ترقی کے لیے کردار ادا نہیں کروں گا، میں اس وقت خود بھی ترقی نہیں کر سکتا. افراد کی ترقی قوم کی ترقی سے مشروط ہوتی ہے. قومی ترقی، دیکھیں قوم کس کا نام ہے؟ افراد کا نام. فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. قطرے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن دریا میں آتا ہے تو دریا کا حصہ بن جاتا ہے. قطرے کو الگ کر دیں تو بڑی جلدی اس کا وجود ہی ختم ہو جائے گا، وہ بھاپ بن کر اڑ جائے گا. تو افراد مل کر ہی قوم بنتے ہیں. افراد کی ترقی ہی قومی ترقی ہوتی ہے. افراد کو ہی قومی ترقی میں کردار ادا کرنا ہوتا ہے. یہی حب الوطنی کی حقیقی تقاضے ہیں کہ میں اپنا بیسٹ دوں، اپنا بھرپور کردار ادا کروں ملک کے لیے، کہ وطن کی محبت جس طرح بھی عرض کی جزو ایمان بھی ہے، کہ یہ ملک اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا تھا. اس ملک کی ترقی اسلام کی ترقی ہے. پاکستان اسلام کے نام پہ بنا، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ الحمدللہ ہمیشہ پاکستان نے عالم اسلام کی قیادت کی ہے. ہاں، ہم مضبوط اور طاقتور ہوں گے تو زیادہ بہتر انداز سے عالم اسلام کی قیادت کر سکیں گے، نمائندگی کر سکیں گے. تو عزیز طلباء، تو نثری نکات تھے. اشعار دیکھ لیجئے کچھ، کیونکہ اشعار کا حوالہ بہت ضروری ہوتا ہے. وطن کی محبت میں کسی سے نہیں اتنی الفت ہمیں ہے جتنی وطن سے محبت ہمیں. دیکھیں اشعار کہیں بھی آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اندر. جنت سے کہیں بڑھ کے حسین میرا وطن ہے، ہم سر ہے فلک کی جو زمین میرا وطن ہے. آسمان کی بلندیوں سے بات کرتا. وطن کی قدر کس سے پوچھیں جو وطن سے دور ہے یا جس کا وطن نہیں ہے. بیٹھ جاتے ہیں جہاں چھاؤں گھنی ہوتی ہے، ہائے کیا چیز غریب الوطنی ہوتی ہے. غریب الوطنی وطن سے دور ہونا. دشمن کو بھی اللہ نہ چھڑائے وطن سے، جانے وہی بلبل جو بچھڑ جائے وطن سے. خوبصورت شعر جی. وطن کی محبت میں اس طرح بھی عرض کیا آپ کو کہ جنگوں میں عوام کا کردار. اے وطن تو نے پکارا تو لہو کھول اٹھا، تیرے بیٹے تیرے جانباز چلے آتے ہیں. اور یہ دیکھیے، وطن پہ فدا ہے جو انسان ہے، کہ حب وطن جزو ایمان ہے. یہ اشعار ہم دیکھ چکے ہیں جی. آخری دو دیکھیے. خون دل دے کے نکھاریں گے، یعنی مکمل ہر طرح کی قربانی دیں گے. خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے انشاءاللہ. اور آخری دعائے شعر پہ میں ختم کروں گا بات کو. پاکستان کے سارے شہروں زندہ رہو، پائندہ رہو، روشنیوں رنگوں کی لہروں زندہ رہو، پائندہ رہو. اللہ میرے وطن پاکستان کو دنیا میں سربلند کرے، اس کا پرچم سربلند ہو، اور حقیقی طور پہ پاکستان دنیا کے مسلمانوں کی نمائندگی کا فرض انجام دے سکے. اگلے لیکچر میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. پروفیسر مشرف احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.